प्रेज द लॉर्ड जी, हालेलुया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और जिस तरह सानहा जड़ावाला की पुरजोर मजम्मत हम पहले दिन से कर रहे हैं, अभी भी पुरजोर मजम्मत करते हैं। और हुकूमत वक्त से जो निगरान हुकूमत है उससे हमारा मुतालबा, हमारी अपील है कि जो मुजरिम हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, ताकि फिर आइंदा इस तरह के वाक़यात ना हों। जैसे जोसेफ कलूनी हैं, अगर उनके जो मुल्ज़िमान हैं जो बाद में मुजरिम बन गए, अगर उनको उनके कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाता तो आज हमें ये सानहा ना मिलता तोहफे के तौर पे। क्योंकि तोहफ़ा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अगस्त का महीना है और 14 अगस्त रिसेंटली सेलिब्रेट की गई और चर्चिज़ में सेलिब्रेट की गई। उन्हीं चर्चिज़ को जलाया गया जिनमें नारे लगाए, पाकिस्तान जिंदाबाद, इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं। अगर हम एक हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि ये कौन सी कुव्वत है जिसने ये सारे जलाओ घराओ के मामलात शुरू किए और जो अफसोसनाक वाक़यात हैं घरों को भी जला दिया। तो मुख्तलिफ़ उलमाए कराम वहाँ पर पहुँचे हैं, मुख्तलिफ़ सियासतदान वहाँ पर पहुँचे हैं और पुलिस के जो अफसरान हैं वो भी वहाँ पर पहुँचे हैं। तो कुछ हक़ाइक़ मेरे पास भी हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि ये वाक़या किस तरह पेश आया। हकीकत अभी तक कोई नहीं जानता, कोई नहीं समझ रहा कि हकीकत क्या है, असल में वकूआ क्या है। लेकिन जो नेबर्स होते हैं, हमसाए होते हैं, उनका जो एक बयान होता है वो बड़ा मजबूत बयान होता है। और उनके नेबर्स जो है राजा सलीम मसीह और सलीम मसीह साहब हैं, उनके नेबर्स बता के ये लेन देन का मामला है और लेन देन के मामले के ऊपर ये सारा तनाज़ा खड़ा किया गया और इसको इतनी हवा दी गई कि मसाजिद में ऐलान किया गया कि ये बेहुरमती की गई है। हालांकि कुरान करीम में भी लिखा हुआ है कि ऐ मोमिनो, अगर तुम्हारे पास कोई बात पहुंचती है तो उसकी पहले तहकीक कर लो। तो यहाँ पर तहकीक करने के बजाय फ़ौरन जलाओ गिराओ शुरू कर दिया गया। तो जो मेरे मुख्तलिफ मुस्लिम दोस्त हैं उन्होंने भी पुरजोर मजम्मत की और उन्होंने भी कहा कि ये अफसोसनाक वाक़या है। तो मुस्लिम क्रिश्चियन जो हैं वो इनका आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं है, ये फसाद करने वाले चंद जो अनासर हैं इस तरह की हरकत करते हैं जो मुख्तलिफ मज़ाहब को आपस में लड़, उनका काम है। क्रिश्चियन मुस्लिम जो पाकिस्तान में रहते हैं वो इस तरह के काम नहीं करते और मुस्लिम जो मेरे दोस्त हैं उनके साथ बैठना उठना भी है। तो इस तरह का कभी वाक़या नहीं हुआ। लेकिन जो मसीही हैं उनके साथ हज़ारों की तादाद में मसीहियों के को जानते हैं और रिश्तेदार भी हैं, मिलना जुलना भी है। लेकिन कोई भी इस तरह की हरकत नहीं करता। हमारे सामने तो आज तक कभी किसी ने यह हरकत नहीं की कि कुरान पाक की कोई बेरुमती कर दे या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई बात कोई कर दे। तो इस तरह की बात करना बहुत मुश्किल है और करनी नहीं चाहिए। अगर जिसने की है तहकीक करके उसको कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ, ना कि दूसरों को सजा दी जाए, ना कि लोगों के घरों को जला दिया जाए, बेटियों के जहेज जला दिए जाएं और बेआसरा बेसहारा कर दिया जाए। तो पुलिस भी वहाँ पर देर से पहुंची। सबसे पहला पॉइंट है कि जब मसाजिद में ऐलानात किए जा रहे हैं, ऐलान किया जा रहा है, तो ये सोशल मीडिया पर जो वीडियो है आग की तरह फैली। जब वहाँ की इंतज़ामिया को फ़ौरन एक्शन लेना चाहिए था, जबकि हम देखते हैं कि पुलिस इस मॉब के सामने खामोशी के साथ खड़ी है, मॉब के सामने कुछ नहीं कर पा रही क्योंकि पुलिस की तादाद कम थी, लोग ज़्यादा थे। तो अगर वहाँ पर बर वक्त इंतज़ामिया एक्शन लेती तो ये काम जो है, इसका ये नुकसान जो है ये काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता था। और ये जो राजा सलीम साहब हैं इनका तनाज़ा इस तरह खड़ा हुआ कि इन्होंने किसी रिश्तेदार को या दोस्त अहबाब को, मोहल्लेदार को जिसने ये सारा वकूआ किया है उसको 5 लाख रुपया दिया और उससे बाहर जाने का बोला कि हम चलें मुल्क से बाहर जाएंगे, क्योंकि मुल्क से इस टाइम तो बेशुमार लोग निकल रहे हैं, जा रहे हैं बाहर।
اور ایک رپورٹ کے مطابق 40,000 پاسپورٹ ڈیلی کا بن رہا ہے پاکستان میں. تو یوں لوگ جو ہے ملک سے باہر جانے کو تیار ہیں، نکل رہے ہیں. تو انہوں نے بھی کہیں سے قرض پکڑ کر دیا، ایجنٹ کو پیسے دیے، اور ایجنٹ نے آج کل پرسوں کرتے کرتے کافی مہینے لگا دیے. اس پر انہوں نے ڈیمانڈ کرنی شروع کر دی، بھائی آپ ہمارے پیسے واپس کر دیں. تو جو ان کے نیبرز ہیں وہ بتاتے ہیں جو پیسوں کا مطالبہ کیا تو انہوں نے کہا جی ہم آپ کو بتائیں گے کہ پیسے کس طرح آپ کو واپس ملتے ہیں. اور جب ان کو پیسے واپس نہیں ملے تو ان کے نام کی ایک چٹھی بنا دی جاتی ہے، ایک تحریر بنا دی جاتی ہے، جس میں تحریر میں لکھا جاتا ہے، تحریر کیا جاتا ہے اس میں ایک صفحے پر کہ میں راجہ سلیم ولد سلیم مسیح. کیسا بندہ ہے جو اپنی ولدیت بھی ساتھ لکھ رہا ہے. وہ خود تو مطلب کہ یہ جرم کر رہا ہے، وہ اپنے ماں باپ کو بھی پھنسا رہا ہے، ساتھ علاقے کو بھی پھنسا رہا ہے. اس طرح کی حرکت کرنا تو یہاں تو ایک کوئی بیوقوف بندہ کر سکتا ہے، تو یہاں کوئی پھنسانے والا جو چال چلنے والا بندہ ہے وہ اس طرح کی چال چل کے کسی کو پھنسا سکتا ہے. تو یہاں پر بھی ایسا ہی ہوا. اس بندے نے چال چلی اور اس کے گھر کے باہر اس کی تصویر لگا کر اور لکھ کر بے حرمتی کے الفاظ، جو ایک کرسچن ہوتے ہوئے ہم یہ کہتے ہیں ناؤز باللہ، ہم اس طرح کے الفاظ بولنے سے گریز کرتے ہیں اور اپنی زبان پر اس طرح کے الفاظ ہم لا ہی نہیں سکتے کہ نبی کریم کی شان میں اس طرح کی گستاخی انہوں نے کی. تو اس طرح کے جب الفاظ لکھ کر انہوں نے اور قرآنی صفات قرآنی آیات جو ہیں ان کے اوپر جو وہ ایک جو غلط طریقے سے انہوں نے لائننگ کی اور لکھا، یہ سارا کچھ کر کے ان کے دروازے کے باہر اس کو پھینک دیا تاکہ لوگ دیکھیں اور لوگ دیکھ کر جو ہے وہ احتشال میں آ جائیں. اب بتائیں اگر اس نے یہ وقوع کرنا تھا، اگر یہ کام اس نے کرنا تھا تو اپنے گھر کے باہر تو نہیں پھینکے گا، کیونکہ اس نے اپنا تو نام لکھ لیا، اپنی ولدیت بھی لکھ لی. تو وہ اس طرح کرے گا یہاں تو کسی مسجد کے باہر جا کر یا کسی مسلم بندے کے گھر کے باہر جا کر وہ پھینکے گا. اور شاید اگر وہ اتنا دیوانہ، اتنا اپنا بے وقوفی کی حد تک پہنچا ہوا ہے تو وہ تو سرعام اس طرح کی حرکت کر سکتا ہے. وہ اتنا بے وقوف ہے، اتنا جاہل شخص ہے کہ وہ اس طرح اپنے دروازے کے باہر رکھ رہا ہے. تو وہ تو کسی مسلمان کے سامنے خود کہے گا بیوی دیکھو میں نے کیا ہے، کر لو جو کرنا ہے تم نے. تو یہ جو باتیں ہیں یہ سوچنے والی باتیں ہیں کہ اس نے یہ حرکت کی اور حرکت اپنے دروازے کے باہر کر دی اور لوگوں نے دیکھا اور مشتعل ہجوم جو ہے وہ اکٹھا ہوتے ہوتے قریباً 3 گھنٹے لگے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انتظامیہ خاموش رہی، خاموش تماشائی بن کر یہ سارا نظارہ دیکھا اور اس میں مسیحیوں کا بڑا نقصان ہوا. گھر تو برداشت ہو جاتے ہیں لیکن جو گرجا گھر ہیں جب ان کی بے حرمتی کی گئی، بائبل مقدس کی بے حرمتی کی گئی، تو ہم اس کے بدلے میں نہ مساجد پر کوئی ایکشن کرتے ہیں، نہ کسی کے دینی کتب پر کوئی اس طرح کے ایکشن کرتے ہیں، بلکہ مسیحی لوگ جو اپنے اوپر پروسیکیوشن برداشت کر لیتے ہیں لیکن اس طرح کا کام نہیں کرتے کہ کسی کے ایمان کو ٹھیس پہنچایا جائے یا اس کو احتشال دلایا جائے. تو یہ ایک دو باتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اور ابھی جو مطالبات شروع ہیں جی ہمیں صوبہ الگ دیا جائے اور ہم الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں اور ہم جو مسلمز ہیں ان کو ڈپورٹ کیا جائے یورپ سے واپس پاکستان میں، جو پاکستانی مسلمز ہیں تو ان کو ڈپورٹ کیا جائے اور یہاں کے لوگوں کو بین کیا جائے کہ یورپ میں جا ہی نہ سکیں، یورپ میں مسلمان بس نہ سکیں اور یہاں پر واپس اسی ملک میں رہیں اور یہاں پر رہ اپنی زندگی کی جو ہے وہ دوڑ بھاگ کریں، اپنا کمائیں، اپنا جو ہے وہ وقت یہاں پر گزاریں، اپنے معاشیت جو ہے وہ یہاں پر ٹھیک رہ کر کریں، نہ کہ یورپ میں جائیں اور یورپ میں جا کر وہاں پر کام کاج کریں. تو یہ مطالبات شروع ہوئے ہیں. تو کچھ اور حقائق ہیں جو میں اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس ولاگ کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اس کا نیکسٹ پارٹ میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تاکہ ہم اور زیادہ جو حقائق ہیں ان کو بھی سمجھ سکیں کہ وقوع ہوا کس طرح اور اس کو روکا بھی جا سکتا تھا اور روکنا بھی چاہیے تھا.